بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب پر کامل ایمان رکھتے تھے، اسی لیے انہوں نے بادشاہ نمرود کے دربار میں جب انہوں نے کہا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے نکال کر مغرب میں غروب کرتا ہے، اگر تو اس سورج کو روز صبح مغرب سے نکال کر مشرق میں غروب کرے گا تو میں تیرے دین کو اپنا لوں گا، جس پر لاجواب ہو کر بادشاہ نمرود نے ان کو جلتی ہوئی آگ میں پھینکنے کا حکم دیا تھا۔ اور جب ان کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کے پاس بھیجا کہ کیا تمہیں اس کے آگ سے بچنے کے لیے میری ضرورت ہے، جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو انکار کر دیا اور کہا کہ میرا رب مجھ سے بہت قریب ہے اور وہ سب جانتا ہے اور اس کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، لہذا میں اپنے رب پر راضی ہوں۔ اور اسی لمحے اللہ کے حکم سے آگ ایک ہرے بھرے باغ میں تبدیل ہو گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کچھ بھی نقصان نہ ہوا۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو جب اس پر اسماعیل علیہ السلام نے ہاں کہی تھی تو وہ من ون اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی اور ان کی نسل میں ان سے بڑھ کر ایک ایسا نبی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا، جس کا ایک عجیب و غریب پس منظر بھی ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔